ایک بار عقیدت و محبت کے ساتھ درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک و سلم صلی علیہ صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ و صحبہ و سلم۔ مطلع حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو، گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو، جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو، جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ اور شعر سماعت فرمائیں۔ کہ چاندن تاروں سے یہ پوچھا، کون ہے آنے والا، کون ہے آنے والا۔ کہ چاندن تاروں سے یہ پوچھا، کون ہے آنے والا، کون ہے آنے والا۔ کہ تارے بولے محبوب رب، دکھیوں کا رکھوالا، دکھیوں کا رکھوالا۔ کہ تارے بولے محبوب رب، دکھیوں کا رکھوالا، دکھیوں کا رکھوالا۔ چاند تارے سنو جا کے سب سے کہو، چاند تاروں سنو جا کے سب سے کہو، جن کے خاطر تھے ہم بے قرار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو، جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ بھوروں نے کلیوں کے کانوں میں کیے سرگوشی، میں کیے سرگوشی۔ کہ بھوروں نے کلیوں کے کانوں میں کیے سرگوشی، میں کیے سرگوشی۔ کہ ایسی خوشی کی بات نہ پوچھو، چھائی ہے مدہوشی، چھائی ہے مدہوشی۔ ایسی خوشی کی بات نہ پوچھو، چھائی ہے مدہوشی، چھائی ہے مدہوشی۔ پھول کلیاں سنو جا کے سب سے کہو، پھول کلیاں سنو جا کے سب سے کہو، جن پہ عالم تھا سارا نثار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو، جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ کہ ساحل نے لہروں سے پوچھا، آج ہے کیسی ہلچل،
آج ہے کیسی ہلچل کہ ساحل نے لہروں سے پوچھا, آج ہے کیسی ہلچل آج ہے کیسی ہلچل لہر ساری بج کر کہتی ہے پروا کی پائل ہے پروا کی پائل لہر ساری بج کر کہتی ہے پروا کی پائل ہے پروا کی پائل مالک بحر بر حاکم خشک تر مالک بحر بر حاکم خشک تر جن پہ عالم تھا سارا نثار لو جانے بہار گئے لو جانے بہار گئے گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو جن کا صدیوں سے تھا انتظار